औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं चौधरी अफ़ज़ाल द्राविड़ वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन के प्लेटफॉर्म से आपके लिए किताब पेश कर रहे हैं जामिया तसव्वुर हयात, खुदा की रज़ा और मखलूक की फ़लाह। इस किताब के मुसन्नफ़ सोशल और पॉलिटिकल स्कॉलर चौधरी मोहम्मद अरशद सोनीपति। ये किताब हमारी रहनुमाई करती है कि मौजूदा दौर में इस्लामी तालीमात पर अमल करके हम कैसे ज़िंदगी गुजार सकते हैं। इस्लामी तालीमात की रोशनी में मखलूक की फ़लाह के लिए क्या किरदार अदा कर सकते हैं। अपने इस्लामी तालीमात की रोशनी में अपने माशी, माशरती, समाजी मसाइल को कैसे हल कर सकते हैं। इस किताब को कोटेशन के लिहाज से लिखा गया है। तो स्टार्ट करते हैं आज की किस्त। रिश्तों में हर रिश्ते को अच्छा जानकर ही बर्ताव किया जाए, मगर कारोबार में रिश्तों की तर्ज पर भरोसा रख कर मत चलो, वरना कारोबार में बार बार धोखा खाओगे। क्योंकि कारोबार में मफादात का जोड़ भी बिला आखिर हर किसी के ज़ाती मफाद की तरफ ही खींचता है। इसीलिए नभाओ ज़ाती मफादात तक ही बढ़ पाता है। लिहाजा कारोबार में कोई रिश्तेदार नहीं यानी मोतबर इतबार के काबिल नहीं होता, और रिश्तों को भी हरगिज़ कारोबार की तर्ज पर नहीं निभाना चाहिए। अगली कोटेशन में लिखा है, रब करीम ने मोहब्बत को समझाने के लिए मोहब्बत रखी, इसीलिए इश्क़ हकीकी की बुनियाद इश्क़ मजाजी ही है। मगर मजाज काबू यानी कि कंट्रोल में नहीं रहा तो तब इश्क़ मजाजी में गुम हो जाओगे और अपनी असल मंजिल इश्क़ हकीकी की जानब नहीं बढ़ पाओगे। जबकि इश्क़ हकीकी ही इश्क़ की महराज है जो वली बना देता है। प्यार की पहचान के लिए वक्त और खैर ख्वाही के रवैये दरकार होते हैं। घरेलू बिल्ली प्यार करवाती है, मगर जंगली बिल्ली करीब जाने पर हमला कर देती है। अगर आप में इससे मुतल्लका प्यार भी हो तो वो नहीं पहचानती, और आपके प्यार के रवैयों की पहचान अगर दरिंदा सिफ्त शेर को भी हो गई तो तब वो भी दोस्ती कर लेगा। अगली कोटेशन में है, इस्लाम ने सेल्फ मेकिंग यानी कि बनाओ संगार को ख़ास अहमियत दी। हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ातमुन नबीन ने उम्मत को बनने संवरने की तरगीब दी कि वो नाखन तराश कर, बालों की कटिंग करवा कर, गुस्ल करके, साफ़ सुथरे कपड़े पहनकर, बालों में कंघी, खुशबू और सुरमा लगाकर इज्तिमाई माहौल और महाफल में जाया करें, और औरत को अपने मर्द के लिए सजने संवरने की भी तरगीब दी ताकि बाहमी मोहब्बत, रग़बत और प्यार का रिश्ता बरकरार रहे। रिश्तेदारों, तलकदारों और कारोबारी लोगों में अपना भरम रखना चाहिए, मगर दोस्त के सामने भरम नहीं रखना चाहिए, क्योंकि दोस्त राजदा होता है और हालात को जाने बगैर खैर ख्वाही नहीं रख सकेगा। मज़ीद लिखा गया, हम किसी का बुरा चाहते हैं, ना किसी की बात का बुरा मानते हैं, और ना ही किसी के लिए बुरा सोचते हैं, क्योंकि हमें उन्स यानी कि मोहब्बत है, इसलिए तो मोहब्बत करते हैं इंसानों से। अजीब है ये बंदिशें मोहब्बत की, अजीब है ये बंदिशें मोहब्बत की, कि ना उसने कैद में रखा ना हम फरार हुए। दोस्त का हीरे से मुआवजा इसलिए नहीं कर सकता कि हीरा बेजान है, मगर दोस्त तो खुद की जान बल्कि हमें भी लेकर चलने वाला, हमारी जान और उसकी अदादात और वाज़ा कता भी खुश तबाह होने की वजह से हीरे से ज़्यादा मोहनी और ख़ूबसूरत हैं। अगली कोटेशन में लिखा गया, हम प्यार उसी से करते हैं जो प्यारा लगता है, और प्यारे को चाहिए कि वो प्यार करवाए, ले और दे, या फिर प्यारा लगना छोड़ दे यानी बदतमीज़ बन जाए। मगर ऐसा होता नहीं कि जो प्यारा हो और बदतमीज़ भी हो, क्योंकि किसी अच्छे अखलाक की बुनियाद पर ही तो प्यारा लगता है। अगर महज रंग ढंग की बुनियाद पर प्यार हो तो तब धोखा भी हो सकता है। इसीलिए कि इंसान चमक धमक यानी जाली शानो शौकत से ही धोखा खाता है। असलियत धोखा नहीं देती, मगर नकली होने की बिना पर होता ही धोखा है, भले कोई खुद से खाए या किसी और के देने पर खाए। प्यार चाहत पर कुर्बान होने का नाम है, ख्वाहिश पर कुर्बान होने का
نہیں، خواہش پر قربان ہونا پیار نہیں جنون ہوتا ہے۔ مزید لکھا گیا، حیا جذبات پر قابو رکھنے کی وجہ سے عاجز اور احترام کا وصف برقرار رکھتی ہے۔ اپنے تو اپنے محبت غیروں سے بھی سمیٹ لو، مگر کوئی بھی چیز لینے کے لیے پہلے دینا پڑتا ہے۔ انسان تو انسان، کتے بلی سے بھی پیار کرو گے تو تب وہ بھی وفاداری نبھائیں گے۔ محبت کی ڈیمانڈ یعنی کہ محبت کی طلب رکھنے والے اور محبت کی امیدیں وابستہ کر لینے والے کے ساتھ اگر برے رویے جب اسے نفرت پر مجبور کر دیں، تب وہ نفرت عذاب کی صورت اختیار کر لیتی ہے، جیسا کہ عمل سے رد عمل کی مثال ہے کہ محبت کی شدت نفرت میں بھی شدت پیدا کر دیتی ہے۔ مزید لکھا گیا، چھوٹے ذہن اور کم ظرفی کی بنیاد پر رشتوں کو تقسیم نہیں کرنا چاہیے، بلکہ تقسیم کو قبول بھی نہیں کرنا چاہیے، اور خوب سوچ سمجھ کر ہر کسی کی ذہنی استعداد کے مطابق ہی اسے مطمئن کر کے چلنا چاہیے۔ اسی لیے کہ رشتوں کا لحاظ رکھتے ہوئے کسی کو غیر اہم نہیں سمجھو۔ تمام تر رشتے اچھے ہیں اگر بہتر طور پر نبھائے جائیں۔ پیار میں بھی کسی ایک کے مزاج میں بوریت کی وجہ سے عدم دلچسپی پیار کے توازن کو خراب کر دیتی ہے۔ مزید لکھا گیا، مزید کوٹیشن میں ہے، آج کے دور میں اشیاء میں ملاوٹ کی طرح پیار بھی خالص اور سچا نہیں رہا، اور سچائی کی جھوٹ کے غالب آ جانے کی وجہ سے جھوٹ کے نیچے دب کر بے قدری ہو گئی، مگر اچھی چیز کے قدر نہ کرنا بعد میں پچھتاوے کا سبب بنتا ہے۔ اگر 100% آپ اپنے حق پر بھی سمجھتے ہو، تب بھی رشتوں کا لحاظ رکھ کر حق پر نہ ہونے والے رشتہ دار کا بھی کسی درجے میں ساتھ دینا چاہیے، کیونکہ ایسا کرنا بھی رشتے نبھا کر رکھنے اور توازن برقرار رکھنے کے لیے ضروری ہے۔ بڑوں سے لڑ پڑنا احترام کے خلاف نہیں، بڑوں کو ڈانٹنا احترام کے خلاف ہے۔ مزید لکھا گیا، محبت کے جذبات دائمی ہوتے ہیں، مگر جو محبت جذبات میں آ کر کی جائے وہ وقت گزارنے کے ساتھ ساتھ جذبات کے ساتھ ہی ٹھنڈی ہو جاتی ہے۔ اگر کوئی شے یعنی کہ چیز مروت میں پیش کی جائے، اس میں ناپسندگی کا تصور تک نہیں ہونا چاہیے۔ البتہ مضر صحت اگر ہو تب مضر صحت ہونا انکار کے لیے عذر ہے، مگر انکار میں بھی ادب و آداب کا خیال رکھا جانا چاہیے۔ مزید اگلی کوٹیشن میں ہے، چاہت اور خواہش میں فرق۔ چاہت اخلاقی تقاضے کے تحت انسانوں سے محبت کا نام ہے، اور خواہش بھی محبت ہی ہے، مگر اس کا تعین کردار پر نہیں بلکہ حب مال اور حب جمال کی بنا پر ہوتا ہے۔ دوستی خیر خواہی چاہنے کا نام ہے، اور خیر خواہی چاہنے سے ہی خیر خواہی ہوتی ہے، لہذا خیر خواہی پرخلوص ہونے کی دلیل ہے، اور خالص ہونا ہی سب کچھ ہے۔ جس سے کوئی محبت میں مطمئن ہو جائے گا، اس سے ناراض تو بار بار ہوگا مگر ناراض رہ نہیں پائے گا۔ مزید لکھا گیا، دنیا کا کوئی بھی انسان جو خیر خواہی کے ارادے سے اجتماعی کردار ادا کرے، اسے تو اپنا سمجھ لو اور گلے لگا لو، کیونکہ اسے اپنانا ہی بڑی سوچ کی دلیل ہے۔ محبت کو پرسکون اور پرلطف ٹھنڈی ہواؤں سے اگر تعبیر کیا جائے تو تب محبت میں خود غرض افراد کے لیے ہواؤں کا رخ صرف اپنی طرف موڑ سکتے ہیں۔ اگر وہ سمجھ بیٹھیں کہ ہواؤں پر محض انہی کا حق ہے اور ہوائیں دوسروں کو نہ ملیں، اس لیے آزاد محبت کو قید نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ محبت سب کے لیے ہوتی ہے، اس لیے سب کے لیے ہی سمجھنی چاہیے۔ رب تعالیٰ جنہیں حسن سے نہیں نوازتا وہ اپنے آپ کو بدصورت نہ سمجھے، ان کے پاس اخلاق و کردار کا حسن ہوتا ہے، اور اس کے قدردان وہی ہوتے ہیں جو اخلاق و کردار کے مالک ہوں، مگر حسن والوں کی قدر وہی کرتے ہیں جن کی سوچ حسن تک ہی ہوتی ہے، جو محض حسن سے متاثر ہوتے ہیں، اور حسن والوں میں تکبر ہوتا ہے، مگر اخلاق کردار کی تعمیر و ترقی تو ہوتی ہی عاجزی کی بنیاد پر ہے۔ میں نے اس سے کہا کہ تم میری ماں حضرت حوا کی اور میرے باپ حضرت آدم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹی ہو،
اس لیے میرے اخلاق اجازت نہیں دیتے کہ میں تمہیں بری نظر سے دیکھوں۔ تم قابل قدر ہو، بھلے تمہارا کوئی بھی مذہب ہو۔ مزید لکھا گیا، اگر کوئی بیوی اپنے شوہر کو فرشتہ بنانا چاہتی ہے تو اسے چاہیے کہ گھر کو بھی جنت بنائے، کیونکہ فرشتے جنت میں رہتے ہیں، جہنم میں نہیں، اور گھر اور معاشرہ جنت سے ہی بنتے ہیں، اچھے اخلاق سے۔ ریلیجیس پرسن یعنی کہ مذہبی آدمی کی جنسی خواہشات کو دبانے سے اس میں مزید طلب بڑھتی ہے۔ اس کے بعد خواہشات اس کے ارمانوں میں تبدیل ہو جاتی ہیں، اور خواہشات کی بنیاد پر بننے والے ارمانوں کا ٹوٹنا جنسی تشدد ہے۔ اس سے یا تو روحانیت ترقی کرے گی، جس سے لوگ شاعر یا ادیب بن جاتے ہیں، یا مایوس ہو کر بے عملی اور بد عملی کا شکار ہو جاتے ہیں۔ اور ایسے افراد کو جب کوئی موقع ملتا ہے تب وہ رویوں یا محبت میں ایکسٹریم ہو جاتے ہیں۔